نبی سیدی ذات پاک دی تمام اولاد پاک جنہیں آج بھی دھرتی دیتے بنب سے نفیس موجود ہے اور قیامت تک موجود راسی یہ جتنی بھی آقا کریم دی اولاد دی جنہیں کے بتادا تھئیے نبی دا خاندان چلے آقا کریم دی پاک نفوس چلے اور قیامت تک واسطے آقا کریم دی اولاد کو اسا اپنی دیدار نال مشرف تھی دے اپنی دین دی اب یاری بدے کریں گے ہیں انہاں سارے دی جنہیں نانی اممہ ہے جنہیں کے بتادا ہے وہ ام المؤمنین اممہ خدیجہ تل کبریٰ سبحان اللہ